نحمد و نصلي و نسلم على رسول الكريم اما بعد موت العالم موت العالم اس وقت دل انتہا درجے کا رنجیدہ ہے اور ایک غم کی ایک دبیز چادر ہے جو اس دل ناتواں پر لپٹ گئی ہے الفاظ ساتھ نہیں دے رہے ہیں کہ ہم کن الفاظ کے ساتھ اس دکھ درد اور غم کا اظہار کریں میری مراد محافظ ناموس رسالت مجاہد اسلام امیر المجاہدین حضرت محترم مولانا خادم حسین رضوی صاحب کا سانحہ ارتحال ہے آپ اپنی پوری زندگی دین اسلام کی خدمت احیاء سنہ کے لیے اور عقیدہ حقہ کی ترویج کے لیے اور بالخصوص ختم نبوت اور ناموس رسالت کے لیے پوری زندگی آپ گزار کر اپنے مالک حقیقی کے ہاں تشریف لے جا چکے ہیں میں اس موقع پر ان کے خصائل ان کے فضائل اور ان کی گوناگون شانیں کیا بیان کروں میں اتنا ہی کہوں گا کہ وہ واقعی ناموس رسالت کے حقیقی محافظ تھے ختم نبوت کے لیے انہوں نے اپنی زندگی کو قربان کر دیا میں اپنی طرف سے تحریک لبیک پاکستان کے جملہ کارکنان عہدیداران اور بالخصوص حضرت امیر المجاہدین کے جملہ اہل خانہ کے ساتھ دل کی گہرائی سے اظہار تعزیت کرتا ہوں اور دکھ کا اور غم کا اظہار کرتا ہوں یقیناً ہم تمام اہل سنت کے لیے بلکہ عالم اسلام کے لیے یہ ایک انتہا درجے کی دکھ کی گھڑی ہیں اللہ تعالیٰ تمام اہل سنت و جماعت اور تمام مسلمانوں کو اس صدمے اور دکھ کو جھیلنے کی توفیق عطا فرمائے اور امیر المجاہدین کے جملہ تلامزہ ان کے جملہ تنظیمی کارکنان اور ان کی تنظیم کے عہدیداران اور ہم تمام سب لوگوں کو اللہ تعالیٰ صبر جمیل عطا فرمائے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ